ناصر علی رو بالکل معذرت خواہ اور اس ٹائم سے آئے گے کہ اس دفعہ کھڑے کھڑے کھیلنے کی کوشش کی تھی خاصی اچھال ملی تھی اور ایک اور رم بعد میں دوڑنا شروع کیا سلو انداز سے تیز ہوتے ہوئے ہم پاس گزرے آئے گیند کی اس وقت لینتھ کو بک کے آئے ایکسٹرا مڈ وکٹ کے اوپر